برداشت نہیں کر سکتے کہ اس زمانہ ہی ناقابل برداشت. سوال یہ ہے کہ جو چیز جیسی ہے اسے ویسے ہی پیش کیوں نہ کیا جائے. میں تو بس اپنی کہانیوں کو ایک آئینہ سمجھتا ہوں جس میں سماج اپنے آپ کو دیکھ سکے. رفتار آئینہ نہ دیکھنا چاہے سماج میرا, پوچھے میرا کل نہ دیکھتے یہ آج میرا, خود دیکھا روڈ دے کے میری غلطیاں میں بھی چل دیا, میری سوچ پہ ہے راج میرا, کان بند آنکھیں بند ان کے منہ پہ تالے, ان پہ زور نہ کہ ستیہ پہ پرکاش ڈالے, بولے سچو اس کے چہرے پہ تیزاب ڈالے, گھومے پھر کھلے میں اور چلے تو وہ نقاب ڈالے. آف ہے دماغ سب کا آف ہے, زمانہ کیا کہے گا اس کا ہی تو سب کو خوف ہے, سب کے جیتے ہیں دبانے کے یہ عادی ہے, سیکس نشید ہے تو اتنی کیوں آبادی ہے, لوگ یہ ہیں آتما سے کھوکھلے, خود کرے تو ٹھیک باقی غلط کھوکھلے, گالی دے تو ہندی میں تو بولے ایسا کیوں کیا, فک کیوں ہے کھول جانے غلط کیوں ہے چوتیا چوتیا چوتیا. کس طرح کے الفاظ ہمیں سب کو تو سنائی نہیں پڑتے, راجنیتی میں ہے چور پولیس ان کے ساتھ میں, میری بات تم کو سچ نہیں لگتی, سچی بات تم کو یارا بچ نہیں سکتی, مجھ سے نہ سمجھ ہے دگنی میری ایج کے, ایک پیر قبر میں یہ بھوکے ہیں دہیج کے, بیٹیوں کو مارتے بیٹیاں نہ پالتے, بیٹیوں پہ دوسروں کی نظریں گندی ڈالتے, لڑکیاں پٹا کے ان کو بندی بولتے ہیں, اور جو راضی نہ ہو ان کو سالے رنڈی بولتے ہیں, باپ روز ماں پہ ٹھوس ہاتھ جو اٹھائے گا, بے زبان بولنے سے پہلے سیکھ جائے گا, کی مرد تک بنے گا جب تو اور تیز پائے گا, سوچ کے رہی تو جلدی دیش ڈوب جائے گا. میں نے گھنٹوں پڑا ہے تم کو منٹو, تمہارے جیسا بنو کرے میرا من تو, ان بندوں کو سچ نہیں دکھتا, 70 سال آزادی کے سچ آج بھی نہیں بکتا. سوسائٹی کی چولی کیا اتاروں گا جو پہلے سے نہیں ہے, میں کالی تختی پر سفید چوک استعمال کرتا ہوں تاکہ کالی تختی اور نمایاں ہو جائے. اگر آپ میری کہانی کو برداشت نہیں کر